أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله أكبر. شعر پڑھتا ہوں، تصور کر لیجیے دو شعر کا، یہیں سے آغاز کرتا ہوں. میں سے ایک شعر سے آغاز کرتا ہوں. جس شب میں بیٹھے ہیں نا، اس شب کا تصور کیجیے، شب عاشور ہے نا، صبح کا وقت ہے، بس تصور کیجیے اور شعر سن لیجیے. شاعر نے پوری کربلا اس شعر میں نظم کر دی ہے. اس نے کہا، علی کی لاڈلی گھبرا رہی ہے، علی کی لاڈلی گھبرا رہی ہے، شب عاشور ڈھلتی جا رہی ہے. زینب بار بار کہتی ہے، شب اب تو نہ ڈر، میرے بھائی سے بچھڑنے کی شب ہے، اے شب تھوڑی دیر اور رک جا. ذرا سوچئے، ہر ایک بے چینی کے عالم میں گزار رہا ہے. حسین ہے جو رات میں کبھی جاتے ہیں زہر کے خیمے میں، کبھی حبیب کے خیمے میں، ایک ایک کے خیمے میں حسین جا کے دیکھتے ہیں. سب اپنی اپنی تلواروں سے باتیں کر رہے ہیں، اے تلوار تجھے حسین کی نسبت کرنا ہے. جو بھی حسین کے قاتل ہے، جو بھی حسین کے دشمن ہیں، ان کے سر کاٹنا ہے. تلواروں سے باتیں کر رہے ہیں ادادارو ایک ایک کے خیمے میں حسین جاتے ہیں. ایک مرتبہ عباس دلاور کے خیمے کے قریب آئے. اب عباس دلاور کے خیمے کے قریب دروازے پر کھڑے ہوئے، دیکھا عباس دلاور سائیکل کرتے جا رہے ہیں تلوار پہ، اور آواز دیتے جاتے ہیں، تلوار تو جانتی ہے نا کس کی تلوار ہے؟ تو اس کی تلوار ہے جو علی کی شجاعت کا وارث ہے، جو علی کی قوت کا وارث ہے. تو کل ایسے چلے گی کہ لوگوں کو خیبر و خندق یاد آ جائے. پر جیسے ہی حسین نے یہ سنا، عباس کے خیمے میں آئے. آج ہی یہی شب ہے، عباس کے خیمے میں آئے، آواز دی، بھیا عباس ذرا تلوار تو دکھانا. تلوار غازی نے دے دی، حسین نے تلوار کو دو ٹکڑے کر دیا. حسین نے تلوار کو دو ٹکڑے کر دیا. عباس کی آنکھوں میں آنسو ہے، مگر امامت ہے سامنے، کہے تو کیا کہے. بس اتنا ہی سوال کیا آقا، ارے میں کیسے چل کروں گا؟ آواز دی، بھیا عباس، بھیا عباس، تمہیں چل کی اجازت نہیں ہے، شاید اجازت ملے پانی لانے کی. ادادار و تاریخ کہتی ہے کہ عباس نے بس ایک ہی جملہ کہا، آواز دی آقا، سننا ادادار و آواز دی آقا، جب آپ کو ولید کے دربار میں بلایا گیا تو آپ نے یہی کہا تھا، عباس تمہاری منزل کربلا ہے. جب مسلم کی شہادت ہوئی تو آپ نے یہی کہا تھا، عباس تمہاری منزل کربلا ہے. آقا آپ کو منزل آ گئی، اب کیوں نہیں اجازت دیں گے؟ حسین نے بس اتنا کہا، زینب عباس کو تم سنبھال لو، زینب عباس کو تم سنبھال لو. اللہ اکبر. روایت کہتی ہے، نہ جانے زینب سے پھر کیا کہا حسین نے، آ کے عباس کے بازو پہ ہاتھ رکھ دیا. پھر عزادار و روایت نے نہیں لکھا کہ عباس نے اور زینب میں کیا باتیں ہوئی. روایت کہتی ہے عباس رک گئے. لیجیے عزاداروں، اب ایک ایک بی بی ہے انتظار میں ہے. سب سے پہلے قاسم جائے گا، کوئی کہہ رہا سب سے پہلے انہیں محمد جائیں گے. ایک ایک بی بی اپنے لال کو بھیجنے کے لیے تیار ہے، لیکن زینب کا دل دھڑک رہا ہے، کیونکہ زینب حسین کے بغیر کبھی نہیں رہی ہے. زینب حسین کے بنا نہیں رہ سکتی. بس مجلس ختم ہو گئی ہے عزاداروں، ابھی آپ اذان سنیں گے. زینب حسین کے بغیر نہیں رہیے کبھی. زینب کا دل دھڑک رہا ہے، جیسے جیسے وہ ساتھ قریب آ رہی ہے ایسا لگتا ہے کہ زینب کی روح نکلنے والی ہے. زینب تڑپ رہی ہے، بار بار کہتی ہے، زینب میں نے پڑھا تھا نا شب میں، میں نے یہ شعر پڑھا تھا. بار بار زینب یہی کہتی ہے. زینب آواز دیتی ہے، رات میں ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب، اے رات نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب. عزادار یہی بار بار زینب کہہ رہی ہے. زینب آواز دیتی ہے، صبح ہوئی میرا بھائی میرا مجھ سے بچھڑ جائے گا. عزادار تاریخ کہتی ہے، وقت آ گیا.
अजान का वक्त आ रहा है। इधर अजान से कुछ पहले मैंने अर्ज किया था, लेकिन आज बहुत मुनासिबत है दादा हो, जरा गौर कीजिएगा और यही पर मजलिस को तमाम करूंगा और अजान सुनेंगे, गिरिया करेंगे आप। अल्लाह दारो यही साते हैं, यही नमाज का वक्त करीब है कि इधर लश्कर यजीद में अभी हुर वही मौजूद था, उसने पानी लिया और सोचा कि लाओ नमाज पढ़ना है तो वजू कर ले। जैसे ही उसने चुल्लू में पानी लिया, हुर्रे जनी ने पानी लिया चुल्लू में, पता नहीं किस बीबी की आवाज आई, आवाज आई, हुर तो पानी जमीन पे फेंक रहा है, इधर मेरे बच्चे प्यासे हैं, अरे हुर तो पानी ना फेंक। उसने इधर उधर देखा लेकिन कोई नजर नहीं आया, दोबारा फिर उसने चुल्लू में पानी लिया, फिर आवाज आई बीबी की, अजादारो आवाज आई है, हुर मैंने तुझसे कहा मेरे बच्चे प्यासे हैं, तू जमीन पे पानी फेंक रहा है। तीसरी मरतबा पानी लिया, फिर यही आवाज आई, जानते हैं ये किसकी आवाज थी? अरे कोई और नहीं था, हुसैन की उजड़ी हुई माँ जहरा, हुसैन की उजड़ी हुई माँ फातिमा। अजादारो इधर हुर ने अपने को बस मुअय्यन कर लिया कि हमें हुसैन की तरफ जाना है, हक मुझे मिल गया है। अजादारो ये अहद करके हुर वहां से उठा, इधर नमाज का वक्त हो गया, इधर हुसैन कहते हैं बेटा अली अकबर और गुलदस्ते अजान पा, जैसे रसूल का मुअज्जिन बिलाल था वैसे ही हुसैन का मुअज्जिन तुम हो, अली अकबर गुलदस्ते अजान पर खड़े हो, अजान कहो। एक मरतबा हुसैन ने जैसे ही यह हुक्म दिया, अली अकबर आए, अजान कहना शुरू की, जैसे ही कहा अल्लाहु अकबर, सुनेंगे आजादारो अल्लाहु अकबर, एक मरतबा हुसैन कहते हैं मेरे लाल जरा आवाज़े बुलंद कहो ताकि खैमे तक आवाज पहुंच जाए, ताकि मेरी बहन ज़ैनब सुन ले। बस ये सुनना था, अली अकबर कहते हैं बाबा वो बिना वक्त के इमाम है, अगर मेरी आवाज इतनी बुलंद हो सकती है तो आप भी इतनी आवाज बुलंद करें कि खैमे में आपकी बहन सुने, मदीने में मेरी बहन सुना। रवायत कहती अली अकबर ने जो आजान दिया अल्लाह हो अकबर, उधर मदीने में सोरा ने सुना, कनीजों से आवाज दी, अरे मेरा भैया आ गया, मेरा अली अकबर आ गया, बताओ मेरा भैया कहाँ है, बताओ मेरा अली अकबर कहाँ है, आवाज दी अली अकबर नहीं। I shall do one now.
ਸਿਰਫ